Alhamdulillah Rabbil Alameen Wa salatu wa salamu ala rasulil amin Wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd An Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma An Nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam Dakhalat imra'atun an-nara fi hirratin Rabatataha falam tut'imha وَلَمْ تَدَعْهَا تَأَكُلُ مِنْ خَشَاشِ الْأَرْضِ رواہ البخاری ایک حدیث میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے جسے امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی صحیح میں روایت کیا ہے اور امام مسلم نے بھی اسے اپنی صحیح میں روایت کیا ہے متفق علیہ حدیث یعنی بہت ہی اعلیٰ درجے کی حدیث ہے ترجمہ صحابی رسول عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل فرماتے ہیں یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک عورت ایک بلی کی وجہ سے جہنم میں چلی گئی اس نے کیا یہ کہ ایک بلی کو پکڑا اور رابطہ تھا اسے باندھ دیا بلی کو پکڑا اسے باندھ دیا پھر آگے کیا ہے فلم تطعمہا نہ اسے کھانا دیا پانی دیا اور نہ اسے آزاد کیا چھوڑا کہ وہ جا کے زمین کے کیڑے مکوڑے یا زمین سے کہیں بھی اپنی غذا حاصل کر سکے جیسے بخاری کی حدیث ہے بہت ہی چھوٹی سی حدیث ہے اس حدیث کے حوالے سے میں تین باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا سب سے پہلی بات یہ کہ اس حدیث سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اسلام جانوں کی کتنی حفاظت کرتا ہے آج کے اس دور میں خاص طور سے دیکھیے اسلام پر جو الزامات ہیں اسلام کے حوالے سے جو غلط فہمیاں ہیں انہی میں سے ایک یہ ہے کہ یہ مارنے کاٹنے کی بات کرتے ہیں مسلمان لوگ اسلام دہشت گردی کی تعلیم دیتا ہے اسلام یہ سکھاتا ہے وہ کرتا ہے ان لوگوں کے یہاں جانوں کی کوئی قیمت نہیں ہے آپ ذرا یہ حدیث دیکھیں جس میں ایک انسان کی بات نہیں ہو رہی ہے ایک بلی کی بات ہو رہی ہے کہ ایک بلی کو پکڑ کے باندھ دیا اسے کھانا نہیں دیا پانی نہیں دیا تڑپ کے مر گئی تو اللہ نے اس کا کیا حل کیا اللہ نے اس کو جہنم میں ڈال دیا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ واقعہ کیوں سنایا مسلمانوں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ واقعہ کیوں سنایا ویسے سننے کے لیے اس لیے سنایا کہ مسلمانوں میں بھی اگر کوئی ایسا کام کرے گا ایسی حرکت کرے گا تو اس کا بھی یہی انجام ہوگا کہ اسے بھی جہنم میں جانا ہو سکتا ہے اگر وہ اس طرح کی حرکت کرے گا تو یعنی اسلام میں ایک چھوٹے سے ننھے سے جانور پر یہ ظلم ڈھانے کی اجازت نہیں اور حدیث بھی کہاں ہے قرآن کے بعد سب سے بہترین کتاب اصح الکتب بعد کتاب اللہ صحیح بخاری میں صحیح مسلم میں تو اس سے ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اسلام کی تعلیمات میں تشدد ہے یا رحمت کی بات ہے ہم خود اندازہ کر سکتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کیا ہو سکتی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو سب سے زیادہ ہم تک پہنچانے والے کون صحابی ہیں ہاں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ چاچا کہہ رہے ہیں ابو ہریرہ یاد ہے الحمدللہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ وہ صحابی ہیں جنہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو سب سے زیادہ مقدار میں ہم تک پہنچایا ان کے بارے میں آپ جانتے ہیں ان کا نام ابو ہریرہ کیوں پڑا یہ ابو ہریرہ ان کا اصل میں نام نہیں ہے ان کی کنیت ہے ان کا نام تو کچھ اور ہی تھا معاملہ یہ تھا کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک چھوٹی سی بلی پال کے رکھا تھا اور یہ بلی ہمیشہ اپنے ساتھ میں رکھتے تھے تو ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بلی کے ساتھ دیکھا تو کہا یا ابا ہر کہ اے بلی کے باپ تو وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب وہ جملہ کہا تو اس کے بعد وہی ان کا نام پڑ گیا ابو ہریرہ ابو ہریرہ اور ایسا نام پڑا ایسی کنیت پڑی کہ لوگ ان کا اصل نام بھول گئے بہت سارے اختلاف ہے کوئی کہتا ہے عبد الرحمان نام تھا کوئی کہتا ہے یہ نام تھا کوئی کہتا ہے یہ نام تھا نبی نے ایک ٹائٹل دیا تو اس کے آنے کے بعد جو ان کا اصلی نام ہے وہ دب گیا یہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے زیادہ تعلیمات ہم تک نقل کرنے والے ان کا ایک چھوٹے سے جانور کے ساتھ کیا معاملہ ہے ان سے لگاؤ ہے ان سے الفت ہے اسے پال کے رکھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی ان کو یہ نہیں کہا کہ اس کو کیوں ساتھ میں رکھتے ہو
تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو ہم تک پہنچانے والوں کا معاملہ ہے کہ وہ کسی اس جانوروں پر بھی رحم کرتے ہیں، ان کے ساتھ بھی ظلم نہیں کرتے ہیں، تو انسانوں پر ظلم کرنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ یہ پہلی بات ہے حدیث میں۔ دوسری بات، اس حدیث سے ایک مسئلہ یہ بھی نکلتا ہے کہ ہم جانوروں کو پال بھی سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے یہ شرط ہم کو ملتی ہے کہ ہم اگر اس کو پالتے ہیں، رکھتے ہیں اپنے پاس، تو اس کے کھانے پینے کا بندوبست کرنا پڑے گا۔ ایسا نہیں کہ ہم نے کوئی بلی پال لیا، کوئی پرندہ پال لیا، اب اس کا کھانے پینے کا کوئی دھیان نہیں، ہم اسے کھیل لیں، تو یہ ٹھیک نہیں ہے۔ کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس نے بلی پکڑا، باندھا، اس کو کھلایا نہیں۔ مطلب یہ کہ اگر ہم کوئی جانور پکڑتے ہیں، اپنے پاس رکھتے ہیں، تو اس کی دیکھ بھال کرنا ہمارے لیے ضروری ہے، اس کے کھانے پینے کا بندوبست کرنا ہمارے لیے ضروری ہے۔ تو ہم جانوروں سے کھیل نہیں سکتے اسے بلا وجہ۔ ہم نے کسی جانور کو پال کے رکھا ہے کسی بھی وجہ سے، تو ہمیں اس کے کھانے پینے کا خیال رکھنا چاہیے۔ یہ دوسری بات حدیث سے معلوم ہوئی۔ ایک تیسری بات وہ کہہ کے میں آپ سے رخصت ہوں گا، اور معذرت کے ساتھ، ہو سکتا ہے کچھ لوگوں کو برا بھی لگے۔ تیسری بات جو حدیث سے معلوم ہوتی وہ یہ کہ جب ہم کسی جانور کے ساتھ ایسا سلوک نہیں کر سکتے کہ اسے لا کے ایک جگہ باندھ دیا، نہ پیٹ بھر کے کھانا دے رہے ہیں، نہ اس کو چھوڑ رہے ہیں کہ جا کے خود اپنا کھانا تلاش کر لے، تو یہ حرکت ہم کسی انسان کے ساتھ کر سکتے کہ اسے لا کے باندھ دیا، اب نہ تو اس کا پیٹ بھر رہے ہیں اور نہ اس کو چھوڑ رہے ہیں کہ جا کے بھائی کہیں اور سے اپنی روزی روٹی حاصل کر لے۔ لیکن میں بتاؤں آپ کو کہ آج ہمارے معاشرے میں، بلکہ خود ہماری ممبئی شہر میں، یہ حرکت ایک جانور کے ساتھ نہیں بلکہ انسانوں کے ساتھ، بلکہ انسانوں میں بھی ان لوگوں کے ساتھ جو علماء ہیں، مسجدوں کے امام ہیں، ان کے ساتھ ہو رہی ہے۔ 24 گھنٹہ باندھ کے رکھا مسلے پر، 24 گھنٹہ، کہ تم مسجد سے باہر نہیں جا سکتے ہو، اور تنخواہ کتنی، 5,000, 6,000, 7,000, 8,000، اتنے میں اس کا پیٹ بھرے گا، اس کے بال بچوں کا خرچہ نکلے گا اتنے میں، اس کا گھر چلے گا۔ تو چلو کیا کرنا چاہیے، تو کوئی مسئلہ نہیں، آپ 10,000 دے سکتے ہیں، کوئی بات نہیں، 10,000 دو، نماز پڑھانے کے بعد اس کو آزاد کر دو۔ آپ نہیں دے سکتے ہو تو جا کے کہیں سے ڈھونڈ لائے گا، کہیں ٹیوشن پڑھا دے گا، کہیں کوئی اور کام کر دے گا، کچھ اور کر لے گا بیچارہ، کہیں سے کوئی بندوبست کرے گا۔ لیکن یہ کیا طریقہ ہوا کہ آپ نے 24 گھنٹے کے لیے مسجد میں باندھ دیا، اب نہ خود اس کو پیسے دے رہے ہیں، نہ اس کو آزادی دے رہے ہیں کہ جا کے کہیں سے لے آئے۔ تو یہ معاملہ یہی بلی والا ہو گیا کہ ہمارے بزرگوں نے ہم جیسے اماموں کو، میں امام تو نہیں ہوں اس لیے نہیں، یہ مت کہیے کہ میرے ساتھ کوئی، میں کسی مسجد کا امام نہیں ہوں، لیکن ہمارے بھائی ہیں، ہمارے اپنے ہیں، ان لوگوں کو بلی بنا کے رکھا ہے، باندھ دیا لا کے مسلے پر، اب نہ ان کی اتنی تنخواہیں دے رہے ہیں کہ بیچارے کا، اس کے بال بچوں کا گزر ہو سکے اس میں، نہ اس کو یہ آزادی دے رہے ہیں کہ جا بھائی کہیں اور کام کر لے، ٹیوشن پڑھا لے، کہیں اور جاب کر لے۔ تو یا تو آپ پوری تنخواہیں دیں اسے جتنے میں اس کے گھر چل سکتا ہے، یہ نہیں کر سکتے تو کم سے کم آزادی دے، جا کے خود لے آئے، ورنہ پھر بات وہی ہو جائے گی اس عورت کی طرح سے کہ بلی کو لا کے باندھ دیا، اور حدیث کے الفاظ کیا ہیں، فلم تطعمہا، نہ تو کھانا دیا، اور ولم تدعہا تأکل من خشاشل، اور نہ اسے آزادی دیا کہ وہ جا کے خود اپنا کھانا تلاش کر لے۔ تو یہ تیسری بات میں نے اس حوالے کے ساتھ، اس حدیث کے حوالے سے آپ کے سامنے رکھی ہے کہ یہ سلوک تو جانوروں کے ساتھ کرنا بھی بہت بڑا پاپ ہے، تو ہم انسانوں میں، اور انسان میں بھی ایک مقدس گروہ کے ساتھ ہم ایسا کیوں کر رہے ہیں، کیوں نے لا کے مسجد میں باندھ کے رکھ دیا ہے؟ تو ہمیں اپنے بارے میں سوچنا چاہیے کہ ہم کس راہ پہ چلیں، اور ڈرنا چاہیے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارا انجام بھی وہی ہو جائے جو اس عورت کا ہوا، بلی کو لا کے باندھ دیا اور مر گئی تڑپ تڑپ کے، اللہ نے اسے جہنم میں پھینک دیا۔ تو یہی حال ان ٹرسٹیوں کا نہ ہو جائے، ان ذمہ داروں کا نہ ہو جائے جن کی وجہ سے کسی امام کی بچے کا انتقال ہو گیا، بچی کا انتقال ہو گیا، بیوی کا انتقال ہو گیا، اس کے پاس پیسے نہیں، اس کے پاس بندوبست نہیں، وہ مر گیا تڑپ تڑپ کے، اس کے بال بچے مر گئے، اور وہ کچھ نہیں کر سکا صرف اس وجہ سے کیونکہ اس کا نہ تو مسجد والے بندوبست کر رہے ہیں اور نہ اسے آزادی دے رہے ہیں۔ تو یہ چیز نہیں ہونی چاہیے۔ تو یہ چند باتیں تھیں چھوٹی سی حدیث کے حوالے سے جسے میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے۔